अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। हम आज माँ बाप के लिए मैं पढ़ूँगी आपके लिए भी कि आप माँ बाप की खिदमत किया करें, माँ बाप की दिल व जान से खिदमत कीजिए। अगर वो कुछ ज़्यादती भी कर रहे हों तब भी खुशी से उनकी खिदमत कीजिए और इनके अज़ीम एहसानात को पेशे नज़र रख कर इनके वो मतालबे भी खुशी खुशी पूरे कीजिए जो आपके मिजाज पर नहीं अच्छे, वो दीन के ख़िलाफ़ ना हो। सब मतलब है आप लोगों ने उनके हकूक़ पूरे करने हैं, बस दीन के ख़िलाफ़ ऐसी कोई बात वो ना करें, वो नहीं माननी जो गलत हो, मगर जो सही है तो उनकी खिदमत करते रहना चाहिए। हज़रत अबू सईद रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में यमन से जहाद के लिए एक आदमी हाज़िर हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे पूछा, यमन में तुम्हारा कोई है? उसने कहा, जी हाँ, मेरा माँ बाप है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, उन्होंने तुम्हें इजाज़त दे दी? इसने कहा, नहीं, मैंने उनसे पूछा ही नहीं, इजाज़त ही नहीं ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा तो तुम वापस जाओ और माँ बाप से इजाज़त ले आओ। अगर वो इजाज़त दें तब तो जहाद में शिरकत करो, वरना इनकी खिदमत में रहकर इनके साथ अच्छा सलूक करते रहो। देखो कि वो जहाद के बराबर है कि जहाद भी आप नहीं कर सकते अगर माँ बाप इजाज़त ना दे तो। आजकल माँ बाप को कुछ समझा ही नहीं जाता। तो इस्तग़फ़ार। वालिदैन की खिदमत की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से कीजिए कि एक शख्स मीलों दूर से आता है और चाहता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की सरबुलंदी के लिए जहाद में शिरकत करूं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे लौटा देते हैं और फरमाते हैं कि जहाद में शिरकत भी तुम इस सूरत में कर सकते हो जब तुम्हारे माँ बाप दोनों तुम्हें इजाज़त दें। हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु का बयान है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस आदमी ने इस हाल में सुबह की कि वो इस हिदायत और अहकाम की खुदा का अतियात गुजार रहे जो इसने माँ बाप के हक़ में नाजिल फरमाई हैं, तो इसने इस हाल में सुबह की कि इसके लिए जन्नत के 2 दरवाज़े खुले हुए हैं, और अगर माँ बाप में से कोई एक हो तो जन्नत का एक दरवाज़ा खुला हुआ है। और जिस शख्स ने इस हाल में सुबह की कि वो माँ बाप के बारे में खुदा के भेजे हुए अहकाम से मुँह मोड़े हुए है, तो इसने इस हाल में सुबह की कि उसके लिए दोज़ख के 2 दरवाज़े खुले होंगे, और अगर माँ बाप में से कोई एक है तो दोज़ख का एक दरवाज़ा खुला हुआ है। इस आदमी ने पूछा, ए खुदा के रसूल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मेरा माँ बाप इसके साथ ज़्यादती कर रहा हो तब भी? फरमाया, हाँ, अगर वो ज़्यादती कर रहा है तब भी, अगर वो ज़्यादती कर रहा है तब भी, अगर वो ज़्यादती कर रहा है तब भी। 3 दफ़ा उन्होंने फरमाया कि आपका माँ बाप आपके साथ ज़्यादती भी करे तब भी आपने उनकी खिदमत करनी है और उनसे नीची आवाज़ में बात करनी है। ठीक है, ये कुरान पाक में है। माँ बाप को अपनी माल का मालिक समझो, सुभान अल्लाह, और इस पर दिल खोल कर खर्च कीजिए। ये कुरान पाक में है। लोग आपसे पूछते हैं कि हम क्या खर्च करें? जवाब दीजिए कि जो माल भी खर्च करो इसके अवलीन हकदार वालिदैन हैं।
کہ آپ والدین کو خوش کر لو گے تو اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے گا انشاءاللہ۔ ایک بار نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک آدمی آیا اور اپنے باپ کی شکایت کرنے لگا کہ وہ جب چاہتے ہیں میرا مال لے لیتے ہیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس آدمی کے باپ کو بلوایا۔ لاٹھی ٹھوکتا ہوا ایک بوڑھا کمزور شخص حاضر ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس بوڑھے شخص سے تحقیق فرمائی تو اس نے کہنا شروع کیا، خدا کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ایک زمانہ تھا، یہ کمزور اور بے بس تھا اور مجھ میں طاقت تھی، میں مالدار تھا اور یہ خالی ہاتھ تھا، میں نے کبھی اسے اپنی چیز لینے سے نہیں روکا۔ آج میں کمزور ہوں، یہ طاقتور، تندرست، قوت والا ہے، میں خالی ہاتھ ہوں اور یہ مالدار ہے، اب یہ اپنا مال مجھ سے بچا بچا کر رکھتا ہے ہی ایسے۔ ماں باپ دیکھو، چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے، اس کو پالتا ہے، ہر چیز اپنی جان تک نشاور کر دیتا ہے، اور جب بچے کی باری ہوتی ہے، ماں باپ کمزور ہو جاتا ہے تو بچے اپنی بیگموں کو لے کر سائڈ پہ ہو جاتے ہیں کہ یہ تو ہے ہی پاگل۔ بوڑھے کی یہ بات سن کر رحمت اللہ العالمین رو پڑے اور بوڑھے کے لڑکے کی طرف مخاطب ہو کر فرمایا، تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے۔ کیا ہے؟ تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے۔ ماں باپ اگر غیر مسلم ہوں تب بھی ان کے ساتھ اچھا سلوک کیجیے، ان کا ادب و احترام اور ان کی خدمت برابر کرتے رہو، کہ اگر تمہارا ماں باپ غیر مسلم ہے پھر بھی آپ ان کی خدمت کیجیے، البتہ اگر وہ شرک کا حکم نہ دیں تو ان کی خدمت سے انکار نہ کیجیے اور ان کا کہنا ہرگز نہ ماننا جب وہ شرک کریں۔ مطلب ہے کہ شرک نہیں ماننا، باقی ان کی خدمت میں کوئی کمی نہیں کرنی۔ اور اگر ماں باپ میرے ساتھ کسی کو شریک بنائیں جس کا تم کو کوئی علم نہیں ہے تو ہرگز ان کا کہنا نہ مانو، اگر دنیا میں اس کے ساتھ نیک برتاؤ کرتے رہو۔ حضرت اسماعیل رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عہد مبارک میں میرے پاس میری والدہ آئی اور اس وقت وہ مشرک تھی۔ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ میرے پاس میری ماں آئی ہے اور وہ اسلام سے دور ہے، کیا میں اس کے ساتھ اچھا سلوک کروں؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں، تم اپنی ماں کے ساتھ صلہ رحمی کرنی چاہیے۔ اسے بخاری نے روایت کیا۔ ماں باپ کے لیے برابر دعا بھی کرتے رہیں اور ان کے احسانات کو یاد کر کے خدا کے حضور گر گڑائیں اور انتہائی دل سازی اور قلبی جذبات کے ساتھ ان کے لیے رحم و کرم کی درخواست کرتے رہیے۔ خدا کا ارشاد ہے، اور دعا کرو کہ پروردگار ان دونوں پر رحم فرمائے جس طرح ان دونوں نے بچپن میں میری پرورش فرمائی تھی، یعنی اے پروردگار، بچپن کی بے بسی میں جس رحمت اور جان فشانی و شفقت و محبت سے انہوں نے میری پرورش کی اور میری خاطر اپنے عیش کو قربان کیا، پروردگار اب یہ بڑھاپے کی کمزور اور بے بسی میں مجھ سے زیادہ خود رحمت و شفقت کے محتاج ہیں، خدایا میں ان کا کوئی بدلہ نہیں دے سکتا، تو ہی ان کی سرپرستی فرما اور ان کے حال پر رحم فرما۔ ماں کی خدمت کا خصوصی خیال رکھیں۔ ماں زیادہ کمزور احساس دل ہوتی ہے اور آپ کی خدمت و سلوک کی زیادہ ضرورت مند ہوتی ہے، پھر اس کے احسانات اور قربانیاں بھی تو باپ کے مقابلے میں کہیں زیادہ ہیں، اس لیے دین نے ماں کا حق زیادہ بتایا ہے اور ماں باپ کے ساتھ سلوک کی خصوصی ترغیب بھی دی ہے، قرآن پاک میں ہے، اور ہم نے انسان کو ماں باپ کے ساتھ بھلائی کرنے کی تاکید کی۔ اس کی ماں تکلیف اٹھا اٹھا کر اسے پیٹ میں
لیے پھری اور تکلیف ہی سے جنا، اور پیٹ میں اٹھانے اور دودھ پلانے کی یہ تکلیف 2.5 سال ہے۔ 2.5 سال ماں خدمت کرتی ہے بچے کی، پھر بچہ جا کے کچھ صحیح ہوتا ہے، بیٹھنے اٹھنے جب لگتا ہے۔ تو اس لیے ماں باپ کی ہر وقت خدمت کیجیے۔ ماں باپ کا جتنا بھی آپ کریں اتنا کم ہے، تو کوشش کریں کہ پیار سے اچھے لفظوں میں ان سے بات کیا کریں، کیونکہ غصے میں آپ بات کرتے ہیں تو ان کا دل بہت نازک ہوتا ہے اور بار بار ٹوٹ جاتا ہے، تو توڑنے سے اپنے آپ پرہیز کریں۔ اللہ حافظ۔